अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। आज हमने एक ऐसी शख्सियत को दावत दी है जिसने पाकिस्तान की दाखिला पॉलिसी में एक कलीदी उसको टेलर करने में एक कलीदी रोल अदा किया है। बहुत से तंकीद करने वाले हैं इनके ऊपर, मगर जो लोग इनको प्यार करते हैं वो उनको मिली रहबर के लक़ब से जानते हैं। आइए देखते हैं इनके बारे में एक रिपोर्ट। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव कौमी वतन पार्टी के बानी चेयरमैन और पाकिस्तानी सियासत में 4 दहाइयों से सरगर्म है। अपने सफर सियासत में आपने सूबों की खुद मुख्तारी का मुकदमा खूब लड़ा है और आफ्ताब शेरपाव को पख्तूनों की आवाज भी समझा जाता है। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव 2 बार खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला, साबिक वजीर बराए पानी और बिजली और साबिक वफाकी वजीर बराए इत्तलात भी रह चुके हैं। आफ्ताब अहमद शेरपाव को 3 बार बम धमाकों का निशाना बनाया गया, लेकिन खुशकिस्मती से वो महफूज रहे। आफ्ताब शेरपाव मुल्क की खारजा पॉलिसी के हवाले से भी काफी सरगर्म रहे हैं। 2007 में उन्हें पाक अफगान अमन के लिए बनाए गए मुश्तरका जिरगे का चेयरमैन नामजद किया गया। आफ्ताब शेरपाव की सियासत में आमद हादसाती थी। आपके भाई खैबर पख्तूनख्वा में पीपीपी से वाबस्ता थे कि उनका कत्ल कर दिया गया। उस वक्त आफ्ताब शेरपाव पाक फौज का हिस्सा थे, लेकिन आपने फौज छोड़कर सियासत शुरू कर दी। खैबर पख्तूनख्वा में 3 बार पीपीपी की हुकूमत बनवाने और सीनियर नायब सदर रहने के बाद जब 1997 में खैबर पख्तूनख्वा में पीपीपी को शिकस्त हुई तो आपने पार्टी छोड़ दी। उसके बाद आपने पीपीपी शेरपाव ग्रुप के नाम से नई सियासी जमात बनाई और परवेज मुशर्रफ की हुकूमत में शामिल हो गए। 2012 में पीपीपी शेरपाव ग्रुप का नाम तब्दील करके कौमी वतन पार्टी रख दिया गया। इस वक्त कौमी वतन पार्टी खैबर पख्तूनख्वा की बड़ी सियासी जमातों में से एक है और आफ्ताब शेरपाव सूबे के पश्तूनों की ताकतवर आवाज हैं और अफगानिस्तान से ताल्लुकात के हवाले से अहम किरदार अदा कर रहे हैं। शेरपाव साहब, इससे पहले कि हम बाकायदा तौर पे अपने इंटरव्यू का आगाज करें, आपके जो इत्तेहादी इमरान खान साहब हैं उन्होंने आज एक ऐसा बयान दे दिया जिसकी नतीजे में थरथल्ली सी मच गई है। तो मैं चाहूंगी कि मैं आपका भी रिएक्शन ले लूं, मगर सबसे पहले वो बयान जरा सुना देते हैं। 2-3 रन नहीं आना था ज्यादा था, बाकी तो सारे जो फटीचर प्लेयर रेलू कटे थे उन्होंने वैसे ही आ जाना था। ये मैंने तो किसी का नाम ही नहीं जानता जो कि फॉरेन प्लेयर आके वो मुझे लगता है ऐसे कैसे पकड़ के ले आए, किसी को अफ्रीका से पकड़ ले फॉरेन प्लेयर आके, हमें नहीं पता कौन थे। शेरपाव साहब, आपने बात की रेशियल प्रोफाइलिंग के बारे में। आपने कहा कि पठानों की पंजाब के अंदर रेशियल प्रोफाइलिंग हो रही है, मगर इमरान खान साहब ये कहते हुए अच्छे नहीं लगे कि किसी को अफ्रीका से उठा लिया गया, वो फटीचर से प्लेयर थे, आप उनके इत्तेहादी हैं। आप इस स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं? मेरा ख्याल है जितने भी प्लेयर्स फॉरेन प्लेयर्स आए थे वो सब काबिल कदर थे और गेम में जो उनके स्पॉन्सर्स थे तो वो तो ऐसे प्लेयर्स को नहीं ला सकते थे जो यहाँ पर परफॉर्म नहीं कर सकते थे। तो मेरा ख्याल है कि सब अच्छे प्लेयर्स थे और ये बदकिस्मती थी कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स के जो प्लेयर्स थे उन्होंने इनकार किया, उसकी जगह उन्होंने और चुनाव किया, जो लिस्ट थी उसमें से चुनाव किया। तो इसमें मेरा ख्याल है कि उनको इस तरीके से ये कहना कि जी वो अच्छे प्लेयर्स नहीं थे या पता नहीं कहाँ से उठा के लाए, ये मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है। अच्छा, खान साहब, ऐसा है कि वो एक और मुहिम चलाने लगे हैं, मगर इस बार इलेक्शन कमीशन के खिलाफ चलाने लगे हैं। उन्होंने इसका इशारा भी दे दिया है। आप उनके इत्तेहादी हैं। हमने देखा कि जब भी उन्होंने धरने किए तो आपकी पार्टी जो है उनके साथ शामिल नहीं हुई, मगर क्या आप भी समझते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने सही मायने में तरमीम नहीं की, जिसकी वजह से उनके खिलाफ एक मुहिम चलनी चाहिए और इमरान खान साहब का आप साथ देंगे? मुनीज़ा, तरामीम तो इलेक्शन कमिश्नर ने नहीं करनी है, तरामीम तो पार्लियामेंट ने करने हैं। तरामीम तो वो जो कमेटी बनाई गई है उन्होंने बना के पार्लियामेंट में पेश करने हैं, तो वो अब तक तैयार नहीं हुए। इमरान खान साहब का ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की जो भी अहकामात हैं इलेक्शन कमीशन ने उसके ऊपर अमल दरामद नहीं की। खान साहब ये कहते हैं। मेरा ये मुझे इल्म नहीं है कि कौन से इक़दामात हैं जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद नहीं की, लेकिन जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है बड़े आउटस्टैंडिंग जज हैं और उस पर किसी को मेरा ख्याल है कोई ऐसे एतराज़ नहीं है, बल्कि जो बाकी जो हैं इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स हैं सारे काबिल कदर हैं और हमें ये चाहिए कि जितना जल्द हो सके
ہم یہ الیکٹورل ریفارمز جو ہیں وہ کمپلیٹ کر لیں اور اس کو ایکٹ کی شکل میں اس کو بل کی شکل میں اسمبلی میں پیش کریں۔ خان صاحب، آپ نے حال ہی میں ایک سٹیٹمنٹ دی سینسس کے حوالے سے، آپ نے یہ کہا کہ اگر سینسس میں ریگنگ ہوئی تو یہ جو 2013 میں مبینہ طور پہ دھاندلی ہوئی تھی اس سے بھی بڑی دھاندلی ہوگی، تو آپ کو کیوں لگتا ہے کہ جو سینسس ہونے جا رہا ہے اور یہ بہت بڑا اقدام ہوگا کہ اس کے اندر خیبر پختونخوا کے ساتھ زیادتی ہوگی؟ منیسا، اس میں دیکھیں آپ ایک کو اگر آپ اس سے دیکھیں کہ 18 سال تک ملک میں سینسز نہیں ہوئی، اور یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں بھی اس کو لٹکاتے رہے، کبھی کہتے رہے کہ جی فوج دستیاب نہیں ہے، بہت سے بہانے بناتے رہے۔ میں اس میں ایک بل میں نے ترامیم بھی پیش کی ہے نیشنل اسمبلی میں جو کہ پاس ہو گئی تھی، اور یہ کہا کہ ایک تو اس سے پہلے اس میں یہ نہیں تھا، کوئی پابندی نہیں تھی کہ کب ہونے چاہیے، ابھی ہم نے اس میں یہ ڈال دیا کہ ہر 10 سال کے بعد الیکشن یہ سینسس ہونے کی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ ان کے جو بورڈ ہیں اس کے جو ممبرز ہیں اس میں سب صوبوں کو نمائندگی نہیں دی گئی تھی، ہم نے کہا کہ یہ بھی کیا جائے۔ جہاں تک وہ سوال ہے کہ اس میں ریگنگ کی اور ہمیں جو شکوک و شبہات ہیں وہ یہ ہے کہ جب یہ ہاؤس کاؤنٹ اور یہ دوسرے ہو جائیں گے تو یہ کاغذات سب جمع ہو کے بجائے اس کے کہ وہ وہاں پر خیبر پختونخوا میں پشاور میں ہوں، کاؤنٹنگ اس کی اسلام آباد میں آئے گی۔ اس بنیاد پر چیف منسٹر نے ایک میٹنگ بھی بلائی اور اس میں چیف یہ الیکشن کمیشن یہ ان کے لوگوں کو بھی بلایا اور ان سے کہا کہ بھئی آپ یہاں کیوں نہیں کر سکتے ہیں، تو انہوں نے معذرت کی اس پہ۔ میرا خیال ہے کہ اور ان کو یہ کہا گیا کہ چلیں اگر ادھر نہیں بھی کرتے ہیں تو ایک کاپی ہمیں اس کی یہاں پر دیں تاکہ ہم بھی اپنے ریکارڈ درست کریں اور دیکھیں کہ یہ صحیح ہو رہا ہے۔ تو اس میں ابھی یہ کوئی انہوں نے فیصلہ نہیں کیا، اس لیے ہمیں شکوک و شبہات اس میں نظر آ رہے ہیں، کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو بھی کاؤنٹنگ ہو وہ پشاور کے اندر ہو، اسلام آباد میں نہ ہو، یہ آپ کی ڈیمانڈ ہے؟ پشاور کے اندر ہو، کیونکہ لاہور میں ہو رہی ہے، کراچی میں ہو رہی ہے، تو ان دو صوبوں میں تو وہاں پر ہو رہی ہے، شاید کوئٹہ میں بھی ہوگی، لیکن پشاور کو کیوں نظر انداز کیا گیا اور یہاں اسلام آباد میں کیوں کیا جا رہا ہے، یہ ہمارا وہ ہے۔ خان صاحب، پوائنٹ ٹیکن۔ ایک اور اہم معاملہ ہے جو سامنے آنے والا ہے، وہ ہے فوجی عدالتوں کا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فوجی عدالتوں کو بحال ہونا چاہیے؟ منیزہ، یہ تو دیکھیں بڑا مشکل گھڑی ہے، اور پچھلی دفعہ بھی جب یہ ایکسٹینڈ کیا گیا، یہ قانون لایا گیا تھا اور اس وقت تجویز کی گئی تھی، تو بہت سے پولیٹیکل پارٹیز کو اس پہ اعتراض تھا، لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ حالات ایسے تھے آرمی پبلک اسکول کے بعد کہ ملٹری کورٹس کو ان کا جو قانون ہے وہ لایا گیا اور امینڈمنٹ کی اس میں آئین میں۔ اب 2 سال گزر گئے ہیں، بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں، ججز ہیں، وٹنس پروٹیکشن، پروسیکیوشن کے جو ہیں، اس میں سے کوئی کام نہیں ہوا، اور ان کو ابھی یہ مشکل آ رہی ہے کہ آپ بحالی کے فیور میں ہیں، جو مجھے آپ کی بات سے لگا ہے، چونکہ یہ باتیں بہت دفعہ ہم اس کے کافی زیادہ ٹی وی ٹاک شوز بھی کر چکے ہیں، آپ بحالی کے فیور میں ہیں؟ اگر ہیں تو جو پاکستان پیپلز پارٹی نے 9 اپنی تجاویز پیش کی ہیں، کیا آپ ان کے ساتھ ہیں ان تجاویز پہ، یا آپ کی پارٹی ٹھیک ہے آپ کی نیشنل اسمبلی میں اتنی زیادہ پریزنس نہیں ہے مگر خیبر پختونخوا میں تو ہے اور وہاں پہ یہ جنگ، یو آر آن the forefront of this war، کیا آپ کوئی اپنی تجاویز پیش کریں گے؟ ہم نے تو پہلے جو تجاویز یہ 8 میٹنگز ہوئی ہیں اسپیکر کے ساتھ اور اس میں سب کمیٹی بھی بنی تھی، تو ہم تو اس کے ساتھ ایگری ہیں اس مسودے کے ساتھ۔ ابھی پیپلز پارٹی کا جو مسودہ ہے وہ کل میٹنگ ہونی تھی اسپیکر کے ساتھ، لیکن ابھی پرسوں کو تک وہ پوسٹ پون ہو گئی ہے۔ اس میں دیکھیں گے جو قابل عمل ہوگا ہم ضرور اس کی حمایت کریں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ
मिलिट्री कोर्स में जो भी हो उसमें नाइंसाफ़ी उस लिहाज से ना हो या जुल्म ना हो, उसके लिए जो भी इक़दामात लेने पड़ें ज़रूर लेने चाहिए। ठीक। दूसरी तरफ खान साहब, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से जो आजकल बड़ा अहम मामला चल रहा है वो है कि फाटा का मर्जर। बात हो रही है कि फाटा को जम किया जाएगा खैबर पख्तूनख्वा में या मेन स्ट्रीम किया जाएगा। इसके ऊपर जो वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के परवेज खटक साहब, उन्होंने भी खत लिख दिया है और फेडरल हुकूमत से पूछा है कि आप हमें बताएं कि जो आपने कैबिनेट कमेटी बनाई है उसके अंदर क्या आप जम करने की बात कर रहे हैं या मेन स्ट्रीम करने की बात कर रहे हैं, और इसके ऊपर एक अभाम है। आप भी उस कमेटी के अंदर हैं, क्या आप हमें बताना पसंद करेंगे कि आखिरकार खैबर पख्तूनख्वा और फाटा के दरमियान क्या हो रहा है? क्या जम होगा या मेन स्ट्रीम होगा, और मेन स्ट्रीम का मतलब क्या है? मुनीज़ा, ये सबसे पहले हमने उठाया ये बात, और जैसे ये ऐलान हुआ कैबिनेट के बाद, जब ऐलान हुआ तो हमने कहा कि इसमें अबहम है। मेन स्ट्रीमिंग या कौमी दायरे में लाना, तो उसका तो ये नहीं कहा गया कि मर्जर इंटीग्रेशन की बात नहीं की है। तो मेन स्ट्रीम इसको ये अबाम है जिसको हम समझते हैं कि इसको दूर करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ उन्होंने फिर आगे कहा है कि सूबाई असम्बली में उनको सीटें मिलेंगी, वो तो सही है, लेकिन जो कवानीन जो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट, सीटें कब मिलेंगी? सूबाई असम्बली में सीटें उनको 2018 के इलेक्शन के वक्त मिलेंगी या अगले इलेक्शन में मिलेंगी? नहीं, अभी तो ये कहा गया है कि 2018 के इलेक्शन में उनको सीटें मिलेंगी। हमारा ये मौक़िफ़ है कि ये 5 साल का जो अरसा उन्होंने दिया है इसको कम किया जाए और जल्द से जल्द इसको मर्ज किया जाए खैबर पख्तूनख्वा में, क्योंकि जैसे जितना टाइम गुजरेगा तो उसका कोई फ़ायदा हमें नहीं पहुंच रहा है। दूसरी बात जो इसमें यह है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन तो वहाँ एक्सटेंड कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ रिवाज जो रेगुलेशन है उसको भी लागू कर रहे हैं। तो रिवाज, और ये तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उसको स्ट्राइक डाउन कर देगी, क्योंकि इससे पहले भी अगर आप देखें तो मलकंड एजेंसी में, मलकंड डिवीजन में जब ये कवानीन थे और उसमें जो रिवाज वगैरह था वो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया था जी, वो उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया था। अभी रिवाज जो है वो मुख्तलिफ एजेंसीज में मुख्तलिफ रिवाज हैं, तो उसको उस लिहाज से आप क्या चाहते हैं शेरपाल साहब? क्योंकि मुझे वक्फा लेना है, मैं चाहती हूँ कि आपकी बात क्लियरली हो जाए। क्या आप चाहते हैं कि फाटा को इस वक्त मर्ज कर दिया जाए, जो मुझे आपकी बात से समझ में आया, और रिवाज एक्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, जो आम कानून है सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, वही लागू होना चाहिए फाटा में? बिल्कुल, हम यही चाहते हैं कि वही कवानीन जो है वो लागू हो जाए, और जब खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा हो जाएगा तो वही कानून जो कि खैबर पख्तूनख्वा में है वही कानून वहाँ पर भी लागू हो। मगर इसके ऊपर हमने देखा है कि अफगानिस्तान में कैसी आवाजें उठी हैं, जिन्होंने कहा है कि हम चाहते तो हैं कि फाटा का मर्जर हो जाए और वहां से रिवाज एक्ट खत्म हो जाए, मगर उन्होंने ये कहा है कि फिर डुरांड लाइन का क्या होगा, और जो डिस्प्यूटेड एक टेरिटरी जिसको वो कहते हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान फाटा, उसका क्या होगा? क्या उसको लेके एक नया महाज तो नहीं खुल जाएगा अफगानिस्तान के साथ? इस पर हम बात करेंगे और पूछेंगे साबिक वजीर दाखिला आफ्ताब अहमद खान शेरपाव से। लेते हैं वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त हुकूमत जो है उसने एक कमेटी बनाई है जिसके तहत उन्होंने एक प्लान बनाया है फाटा को मेन स्ट्रीम करने का खैबर पख्तूनख्वा के साथ, और इसके ऊपर बहुत सी पार्टीज के बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शेरपाव साहब की 10 सीटें हैं खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली के अंदर, तो उनका भी बहुत बड़ा स्टेक है। शेरपाव साहब, ये बताइए कि जो कैबिनेट मीटिंग आप लोगों की हुई है उसके तहत आप लोगों को क्या बताया गया है कि जो 5 साल का पीरियड दिया जाएगा, जिसके अंदर जो है सोशल रिफॉर्म होगा, जिसके बाद फाटा को मेन स्ट्रीम किया जाएगा, उसके अंदर जो एडवाइजरी कमेटी होगी उसके अंदर क्या हुकूमत के नुमाइंदे बैठेंगे या ब्यूरोक्रेट्स बैठेंगे?
मेनली तो ब्यूरोक्रेट है। एक तो जो फेडरल कैबिनेट की मीटिंग हुई उसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को बुलाना चाहिए था, क्योंकि वो एक मेन स्टेक होल्डर था। गवर्नर को तो बुलाया था उन्होंने, उनको नहीं बुलाया, या उसके बाद भी उसको एतमाद में नहीं लिया गया। मेरा ख्याल है कि ये कमेटी अगर इसमें ब्यूरोक्रेट्स होंगे और गवर्नर के तहत होगा तो ये तो फिर मुनासिब नहीं है। जब फाटा ने मर्ज होना है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, तो चीफ मिनिस्टर को एतमाद में लेने की ज़रूरत है, और उसकी वसातत के साथ ये जो फंड्स हैं, रिसोर्सेज हैं, वो इस्तेमाल होने चाहिए ताकि आसानी से काम हो सके और वो मनसूबाबंदी अपनी कर सकें, तो ये बेहतर तरीका होगा। शेरपाव साहब, आप काफ़ी अरसे से जनरल मुशर्रफ की हुकूमत के अंदर एक अहम ओहदा आपने संभाला। आप वज़ीर दाखिला रहे मुशर्रफ साहब की हुकूमत में, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत में आप वज़ीर आला रहे। तो तब आपने फाटा के मर्जर या फाटा की मेन स्ट्रीमिंग की बात कभी क्यों नहीं की? देखें मुनीज़ा, ये अब जो सूरत हाल पैदा हुई है, ये तो 9/11 के बाद जो सूरत हाल फाटा में पैदा हुई और वहाँ पर जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन और जो मलिक्स टारगेट किए गए, वो उसके बाद ये सूरत हाल। उस वक़्त तो हालात ऐसे थे कि फाटा बिल्कुल नो गो एरियाज थी। अभी आस्ता आस्ता हालात बदल गए हैं, ऑपरेशंस हुए हैं। नॉर्थ वज़ीरिस्तान के, शुमाली वज़ीरिस्तान के जो ऑपरेशन हुआ है उसके बाद सूरत हाल तब्दील हुई है, और ये वक्त है कि इसमें तब्दीली, फाटा रिफॉर्म्स की जाएँ। पिछली हुकूमत में NDI के तहत 10 पार्टियां उसमें पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई गई थी जिन्होंने फाटा रिफॉर्म्स के लिए काम किया, और वो रिफॉर्म्स जो हैं प्रेसिडेंट को पेश किए गए थे, जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट को वहाँ पर एक्सटेंड किया। ये बतदरीज होना था उस लिहाज से, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट पहले वहाँ पर वो नहीं था। FCR में तरमीम किए गए थे जो कि उस वक़्त रेजिस्टेंस की। जी, आपसे मैं जानने की कोशिश करूंगी कि आपने कहा कि जी उस वक्त जो एरियाज थे वो नो गो एरियाज थे। आपने बिल्कुल सही फरमाया कि वो नो गो एरियाज थे, और जब भी किसी इंटीरियर मिनिस्टर से बात की जाए तो वो कहते हैं कि जब तक फाटा के अंदर नो गो एरियाज रहेंगे तब तक पाकिस्तान के अंदर कहीं भी अमन नहीं आ सकता। आप भी इंटीरियर मिनिस्टर उसी दौर में रहे, मगर हमने क्या देखा कि जब आप इंटीरियर मिनिस्टर थे तो आपने तालिबान के साथ अमन मुआहदे किए। अब जब आप उन अमन मुआहदों को देखते हैं जिनकी बार बार खिलाफ वर्जी खुद तालिबान ने की, बैतुल्ला मसूद हो गए, नेक मोहम्मद हो गए, क्या वो सही पॉलिसी थी? और वो पॉलिसी किसकी थी कि तालिबान के साथ आप लोग मुज़ाकरात करें और बदले में आपको कुछ खास मिला भी नहीं? देखिए जी, इंटीरियर मिनिस्टर का फाटा में वो अमल दखल नहीं है, क्योंकि ये प्रेसिडेंट उसका चीफ एग्जीक्यूटिव है और गवर्नर एजेंट है, उसके तहत ये गवर्न होता है। तो उसमें इंटीरियर मिनिस्टर का कोई उस अमल दखल उस लिहाज से नहीं था। और जो मुआहदे आप कह रहे हैं कि नेक मोहम्मद से हुआ, बैतुल्ला मसूद से हुआ, वो मेरे आने से पहले ये मुआहदे हो चुके थे, और उनमें फिर खिलाफ वर्जी भी हुई, वो मुआहदे कोई काम नहीं आए। अगर आपको याद हो तो पिछले दौरे हुकूमत में, जरदारी साहब की हुकूमत में, ANP ने भी एक मुआहदा किया था सूफी मोहम्मद के साथ, वो भी काम नहीं आया। तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने कोशिश की तालिबान के साथ मुआहदा करने की, लेकिन वो मुआहदा तय नहीं पाया, और उसके बाद ये शुमाली वज़ीरिस्तान का ऑपरेशन शुरू हुआ। आपने मुआहदे किए, बाकी हुकूमतों ने मुआहदे किए, अब रद्दुल फसाद शुरू हो गया है, उससे पहले ज़रबे अज़ब शुरू हो गया था। अगर मुआहदे काम नहीं आए और अब ऑपरेशन काम नहीं आ रहा, तो फिर हल क्या है? आप इंटीरियर मिनिस्टर रह चुके हैं, वजीर आला रह चुके हैं, और आपके ऊपर कातलाना हमले हो चुके हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? क्या किया जाए फिर? देखिए जी, अगर आप शुमाली वज़ीरिस्तान के ऑपरेशन को देखें तो कामयाब ऑपरेशन था। उनके पास जो जगह थी, स्पेस थी, वो उनसे ले ली गई थी।
اور ان کی جو کیپیبلٹی ہے اس کو ڈاؤن گریڈ کر دیا گیا تھا. اب اگر وہ آپریٹ کر رہے ہیں تو افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں. یہاں پر ان کو سپیس اس لحاظ سے نہیں ملی, اور آپ نے دیکھا کہ 2 سال میں بہت کم واقعات ہوئے ہیں. اب جب انہوں نے اپنے آپ کو افغانستان میں آرگنائز کیا تو یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہوا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, میرا خیال ہے کہ صرف آپریشن اس کا حل نہیں ہے, اس کے بعد اس کے فالو اپ سول اور ملٹری کو دونوں کو کمپلیمنٹنگ اینڈ سپلیمنٹنگ ایچ ادر, جس طرح یہ جو نیپ جہاں آپ پر نے تجویز سلیپرز دی تھی ہیں. ہونی چاہیے. جی مگر شیرپال صاحب آپ کا ایک بیان تھا, حیران کن بیان تھا. آپ نے بیان دیا کہ جب صوفی محمد صاحب کے ساتھ جب ان کو حراست میں لے لیا گیا تھا اور جب مشرف صاحب کی حکومت بالکل ختم ہو رہی تھی, ایمرجنسی بالکل ختم ہو رہی تھی, تو آپ نے بیان دیا کہ 2 درجن کے قریب صوفی محمد کے لوگوں کو رہا کر دیا گیا تھا. کیا اب بھی آپ اس بیان کے اوپر قائم ہیں, اور کیا مطلب کہ کیا حکومت نے خود ہی رہا کر دیا تھا صوفی محمد کے لوگوں کو؟ منیزہ مجھے یاد نہیں پڑ رہا یہ بیان, میرے علم ہیرلڈ میں آپ میں نے اس وقت انٹرویو دیا میرے تھا ذہن میں نہیں آ رہا کہ ان کے 12 لوگوں کو وہ کر دیا تھا, رہا کر دیا تھا. شاید ان کے اوپر وہ کوئی کیس نہیں بنتا ہو, لیکن صوفی محمد تو جیل میں تھا, اب بھی ہے. اس کو تو رہا نہیں کیا گیا, اس وقت نہیں رہا کیا گیا, بعد میں کیا گیا تھا. لوگوں کو شاید ہوا ہوگا, اور ان پہ شاید کوئی ایسے شواہد یا کوئی شہادتیں نہیں ہوں گی, کیس کمزور ہوگا تو اس لیے رہا کیا ہوگا. اچھا, میرا خیال ہے اشارہ کسی اور طرف تھا. مگر اگر افغان پالیسی کے اوپر آ جائیں تو شیرپال صاحب, آپ اس وفد کا حصہ تھے جو کابل گئے تھے, اور آپ نے پریزیڈنٹ صدر غنی کے ساتھ ملاقات بھی کی تھی تاکہ راہ ہموار ہو, امن کے لیے راہ ہموار ہو. تب سے لے کے اب تک کیا ہوا کہ معاملات اتنے خراب ہو گئے؟ اس کی ذمہ داری ہم کس کے سر ڈالیں؟ میرا خیال ہے کہ ہم نے تو کوشش کی, اور اس کے بعد اشرف غنی ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں یہاں پر آئے اور ان کو بڑی عزت دی گئی. اس کے بعد بہت سے واقعات افغانستان میں ہوئے, ان کی فنگر انہوں نے ہمارے طرف اشارہ کیا کہ یہ پاکستان سے ہو رہا ہے. اب جب یہاں پر ہو رہے ہیں تو ہم نے بھی لسٹ دی ہے ان کو کہ یہ سب افغانستان سے آپریٹ ہو رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے دونوں ملکوں کو مل بیٹھ کے اس مسئلے پہ دونوں ساتھ ہمکاری کریں تو تب جا کے اس کے لیے اس کا کوئی طریقہ کار نکل سکے گا, اور اس کو ہم آگے بڑھا سکیں گے. اگر ہم ایک دوسرے پہ بدگمانی ظاہر کریں تو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. مگر شیرپال صاحب دیکھیے, ایک طرف سے جو ڈسپیوٹس ہیں وہ کافی سخت ڈسپیوٹس ہیں. افغانستان نہیں مانتا ڈورینڈ لائن کو. اگر ہم فاٹا کو سیٹلڈ ایریا میں لے آتے ہیں تو کرزائی صاحب کی ٹویٹ اس وقت ہمارے سامنے ہے, جہاں انہوں نے بڑی کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو جو فاٹا کے ایریا ہے اس کو ضم نہیں کرنا چاہیے, اس لیے چونکہ ہم ڈورینڈ لائن کو نہیں مانتے. اگر یہ ترامیم آپ لوگوں نے کر لی تو افغانستان کے ساتھ آپ کو لگتا ہے ایک نیا محاذ کھل جائے گا, اس کا کیا حل ہے آپ کے پاس؟ منیزہ, ایک تو اگر آپ آئین کو دیکھیں, آئین کا آرٹیکل 1 دیکھیں تو اس میں پاکستان کے حصے ہیں اس میں فاٹا موجود ہے. 4 صوبے اور فاٹا وہ پاکستان کا حصہ ہے. تو اس میں تو کوئی دوسری بات نہیں ہے کہ فاٹا پاکستان کا حصہ ہے. ہم ادھر ایڈمنسٹریٹیولی پولیٹیکلی وہاں تک یہ سب کچھ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں تاکہ وہ اس کا ایک حصہ بنے. کچھ حصے اگر آپ دیکھیں, خیبر پختونخوا کے کچھ حصے پہلے سے ان کی باؤنڈری جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ ہے. بلوچستان میں جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں ان کی باؤنڈری جو ہے افغانستان کے ساتھ ہے. تو فاٹا ایڈمنسٹریٹیولی
اب خیبر پختونخوا کے تحت ہوگا، اس میں جو کام ہوں گے، اس میں جو کچھ ہوگا وہ قانون سازی میں حصہ لے سکیں گے، صوبائی اسمبلی میں بھی اور یہاں پر قومی اسمبلی میں بھی. تو اس میں کوئی عوام نہیں ہے کہ فاٹا پاکستان کا حصہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ابھی ہم نے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ. شیرپا صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا اور پھر ہم بات کریں گے کرپشن کے حوالے سے. پینما کا کیس چل رہا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر احتساب کمیشن کا کیا ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں، اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شیرپا صاحب، آپ کے جو ناقدین ہیں، جو تنقید کرنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں 2013 میں چھوڑ دی، مگر اس کے 20 مہینے کے بعد آپ واپس آ گئے اور نئے وزراء کے ساتھ واپس آئے، جبکہ الزام آپ کے پچھلے وزراء کے اوپر لگا تھا کہ انہوں نے کرپشن کی ہے. تو کیا معاملات ہوئے آپ کے اور عمران خان صاحب کے درمیان کہ آپ واپس آ گئے اور بغیر کسی اپالوجی کے واپس آئے؟ دیکھیں منیزہ، اگر ہم واپس آئے تو انہوں نے ہمارے پاس آئے اور ہمیں کہا کہ آپ واپس حکومت میں شامل ہوئے، تو یہ تو ایک قسم کی ونڈیکیشن تو ہو گئی ہماری. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ان کا ایک جرگہ ابھی حال ہی میں جو ہمارے وزیر تھے جنہوں نے کیس کیا ہوا تھا، جو کیس انہوں نے وہ کیا تھا، تو وہ جرگہ وہاں پر گیا اور انہوں نے ان سے کہا کہ غلطی ہوئی ہے، اور بخت بیدار صاحب نے ان کو وہ جرگہ قبول کر لیا اور کہا کہ میں کیس اپنا واپس لیتا ہوں. تو یہ کافی ہے ونڈیکیشن، اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے سیاست میں. مگر شیرپا صاحب، احتساب کمیشن جو عمران خان صاحب نے بنایا تھا، آپ کے اتحادی ہیں، اسے بہت ساری امید تھی، چونکہ عمران خان صاحب کا ہمیشہ سے نعرہ رہا ہے کہ میں پاکستان کا کرپشن سے صفایا کرنے آیا ہوں. سینٹر میں بھی بات یہی ہوتی ہے. مگر آج وہ احتساب کمیشن کہاں کھڑا ہے؟ وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ٹوتھلیس احتساب کمیشن رہ گیا ہے. ضیاء اللہ افریدی جو ہیں وہ بھی بچ کے نکل گئے، ان کو بھی بیل ہو گئی. تو آپ کیا دیکھتے ہیں، کیا واقعی میں عمران خان صاحب خیبر پختونخوا میں وہ صفایا کر پائے جس کی امید تھی؟ میرا خیال ہے ان کی نیت ٹھیک تھی، اور انہوں نے یہ جو احتساب کمیشن بنایا اور کسی صوبے میں بھی نہیں بنا. وہاں پر نیب کا قانون ہے یا اینٹی کرپشن ہے، انہوں نے ایک قانون بنایا تاکہ جو یہاں پر وہ ایک اوورسی کرے اور کوئی بھی ایسے کرپشن کے کیسز ہوں ان کو ان کے خلاف اقدامات لیں. تھوڑے بہت اس میں جو ان کا احتساب کمیشن کا جو چیئرمین تھا اس نے استعفیٰ دیا. اس کے بعد یہ سلسلہ، حالانکہ اس کو بھی آن میرٹ لیا گیا تھا، عمران خان نے اس کو چوز نہیں کیا تھا، ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اور انہوں نے مگر آپ یہ سمجھتے کہ ان کے استعفے دینے کے بعد اور کچھ اختیارات واپس لینے کے بعد اب اس کی کوئی ایز سچ ویلیو نہیں رہی اس کمیشن کی؟ یہ کہنا، یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کی کوئی ویلیو نہیں رہی. ابھی جو امینڈمنٹس ہوئی ہے اس کے بعد وہ کام کر رہی ہے، اور کیسز، بہت سے لوگوں کے خلاف کیسز بنائے گئے ہیں، اور ایک واچ ڈاگ کی طرح وہ ایک کام اپنا کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ دیکھیں تو خیبر پختونخوا میں کرپشن باقی صوبوں کے اس کو اگر مقابلہ کریں تو اس میں خیبر پختونخوا میں کرپشن کم ہے. مگر ہم نے دیکھا کہ آپ نے اپنے اتحادیوں کے ساتھ کسی نہ کسی طرح سے لچک کا مظاہرہ کیا. بہت سے لوگ کہیں گے پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کے لیے. اگر ہم دیکھیں ڈومیسٹک وائلنس بل، آپ کی پارٹی کے اندر بڑی تگڑی خواتین ہیں، انیسہ زیب صاحبہ ہیں، وہ آن دا ریکارڈ کہتی ہیں کہ جو ڈومیسٹک وائلنس بل پاس ہونا چاہیے تھا، مگر آپ نے اس کو اسلامک نظریاتی کونسل کے حوالے کر دیا. تو ہم کیا سمجھیں، آپ کی کمزوری یا ان کی، یا وہ زیادہ طاقتور ہیں؟ نہیں، ہمارے دو جو ممبرز ہیں، انیسہ زیب ہے اور معراج ہمایوں ہیں، دونوں بڑے اس فرنٹ پہ بڑے تیز ہیں اور وہاں پر کام کر رہے ہیں. ہم نے اپنی رائے دی، لیکن یہ تو کابینہ کا فیصلہ تھا اور اس کے بعد اس کو نظریاتی کونسل کے میں بھیج دیا گیا.
آپ نہیں سمجھتے کہ ڈومیسٹک وائلنس کا بل پاس ہونا چاہیے؟ آپ لیڈر ہیں خیبر پختونخوا کے، پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ نے اپنا آغاز کیا، کسی حد تک آپ کو ایک اوپن مائنڈڈ سیاستدان سمجھا جاتا ہے خیبر پختونخوا میں۔ جی میں سمجھتا ہوں کہ پاس ہونا چاہیے، میں سمجھتا ہوں بالکل پاس ہونا چاہیے۔ جی سوری، آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاس ہونا چاہیے اس بل کو، اور جب بھی اسمبلی میں آئے گی ہمارے ووٹ یہ بل آئے گا دوبارہ، ہمارا ووٹ اس کے حق میں ہوگا کہ یہ بل پاس ہو۔ اگر یہ اسمبلی میں آئے یہ تو دیکھنا ہوگا۔ شیرپا صاحب، آپ نے اپنا آغاز پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا تھا، آج آپ بلاول بھٹو زرداری کی سیاست کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی لیڈ بائی بلاول بھٹو زرداری ہیز اے فیوچر ان خیبر پختونخوا؟ بلاول بھٹو ینگ ہیں اور میرا خیال ہے اس میں ٹیلنٹ ہے، اور اس میں ماں کی خاصیتیں بھی ہیں اور گرینڈ فادر کی بھی، تو اس لحاظ سے تو میرا خیال ہے ہی از گوٹ اے گڈ فیوچر، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس تھوڑے سے عرصے میں کیا وہ امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں خیبر پختونخوا میں یا پنجاب میں یا دوسری جگہ میں، یہ ابھی دیکھنا ہے کہ اتنے تھوڑے سے عرصے میں یہ کریٹ کر سکیں گے کہ نہیں، لیکن آئندہ الیکشنز میں شاید اس کا امپیکٹ ضرور ہوگا۔ اور آپ کیا اتحاد کریں گے؟ کوئی ایسی ایک سینیریو اگر نکل آئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کا اتحاد ہو خیبر پختونخوا میں، کیا ایک پاسبلٹی ہے کہ آپ ان کے ساتھ اتحاد کریں گے؟ ہم تو اوپن ہیں، ہمارا تو ویسے ایک تحریک انصاف کے ساتھ بھی جو معاہدہ ہوا تھا اس میں یہ کہا کہ یہ اوپن اینڈڈ ہے، اور حکومت کے بعد بھی ہم بیٹھیں گے اور آپس میں اتحاد کریں گے، لیکن سب پولیٹیکل پارٹیز جو کہ ہمارے ساتھ منیمم پروگرام پہ انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے اور ہمارے آپس میں مطابقت ہو سکتی ہے، تو ضرور ہم اس کو اپنے ہر ایک فورم پہ رکھیں گے، اور جو بھی فیصلہ اس فورم نے کیا پارٹی کے، اس کے اوپر عمل کریں گے۔ آپ اوپن اینڈڈ لہٰذا رکھ رہے ہیں، آپ گہری نظر رکھتے ہیں جی سیاست کے اوپر جو میاں صاحب کو ایک دھچکا پڑا ہے یا ایک ان کے خلاف ایک جسے کہتے ہیں کیمپین ہوئی ہے، پاکستان تحریک انصاف نے بھی چلائی ہے اور یہ پینما کیس کے ذریعے بھی ہوئی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں ان کا جو امیج ہے وہ خراب ہوا ہے اور اس کا اثر 2018 کے الیکشن پہ پڑے گا؟ ایک تو میرا خیال ہے کہ عمران خان نے بڑے ویگرسلی کیمپین کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور شاید اگر وہ نہیں ہوتے تو یہ پاناما لیکس کا یہ کیس سپریم کورٹ میں شاید اس لحاظ سے نہیں چلتا۔ انہوں نے بڑی اس میں کوشش کی ہے اور ضرور اس کا امپیکٹ ہوگا۔ اس سے نواز شریف بروزڈ ہوا ہے، اس کو دھچکا لگا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن آیا اس کے ڈائنامکس یا اس کے اثرات الیکشن پہ ہوں گے؟ کچھ حد تک تو ہوں گے، لیکن اتنا نہیں جتنا کہ لوگ تصور کر رہے ہیں۔ اچھا، آخری سوال آپ سے کروں گی شیرپا صاحب، اکبر بگٹی قتل کیس کے حوالے سے، اس کے اندر آپ کے اوپر مقدمہ بھی چل رہا ہے۔ جب اکبر بگٹی صاحب قتل ہوئے تھے تو آپ انٹیریئر منسٹر تھے، آپ بتانا چاہیں گے کہ اس وقت کس نے یہ آرڈر دیا تھا؟ چونکہ بقول جنرل مشرف انہوں نے کہا کہ میرے نیچے کافی زیادہ لیئرز تھیں اتھارٹی کی، انہوں نے آپ کا نام بھی لیا کہ آپ بھی تھے، تو اس وقت کس نے آرڈر دیا تھا اکبر بگٹی کے قتل کیس کے اندر؟ دیکھیں منیزہ، وہاں پر تو ملٹری آپریشن چل رہی تھی اور صوبائی حکومت نے فوج کو طلب کیا تھا، تو اس کے بعد تو جب فوج کو طلب کیا جائے اور لا اینڈ آرڈر تو صوبائی حکومت کا کام ہے۔ انہوں نے یہ آپریشن کے دوران ہی یہ واقعہ سامنے آیا، ہم اس کیس میں ہمیں ملوث کیا گیا، اور فوج اس وقت کنٹرول میں تھی اور فوج کے اوپر ہی جا کے the buck stops with the فوج۔ is that the right answer شیرپا صاحب؟ دیکھیں جی، آپریشن ملٹری آپریشن، اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ ملٹری آپریشن تھا، اور یہ کیس تو ہم
पे उसके बेटे ने बनाया है और उन्होंने हमें उस एफआईआर में इन्वॉल्व किया है, उसमें हमारा नाम डाला है और एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने हमें उसमें बरी कर दिया है। जी, मगर ये केस इस वक्त चल रहा है। शेरपाव साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम में आने का। आपने हमें बहुत सारी खबरें दी हैं, खास तौर पे फाटा के मर्जर के हवाले से आपने क्लियरली हमें बताया कि इस वक्त हुकूमत जो है वो फाटा को खैबर पख्तूनख्वा के साथ जम होने के लिए बारे में नहीं सोच रही, मगर मेन स्ट्रीमिंग के बारे में सोच रही है। और आपकी पार्टी खास तौर पे फाटा का मर्जर चाहती है और एक क्लियर प्लान चाहती है फाटा के मर्जर के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमें इस प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आज के लिए इतना ही। खुदा हाफिज।